پنجاب کے اضلاع میں لاہور کے سکولوں کا تعلیمی سہولیات کے اعتبار سے 22واں نمبر ہے۔ لاہور کے سکولوں میں سہولیات کا فقدان ہے۔ پنجاب کے اضلاع میں سہولیات پر لاہور کے سکولوں کا 22واں نمبر ہے۔ بڑے بڑے دعوے، بڑی بڑی باتیں کہ پنجاب میں تعلیم پر بہت توجہ دی جاتی ہے، مگر لاہور کے سکولوں میں سہولیات کا فقدان ہے۔ پنجاب کے اضلاع میں سہولیات پر لاہور کے سکولوں کا 22واں نمبر ہے۔ بڑھو پنجاب، پڑھو پنجاب کا نعرہ بھی سنا، اور پنجاب کا دارالخلافہ لاہور کا 22واں نمبر ہے۔ چراغ تلے اندھیرا دکھائی دیتا ہے، پنجاب میں بہت سی باتیں ہو گئیں تعلیم کے سلسلے میں، لیکن 22واں نمبر لاہور کا ہے۔